شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا، أما بعد. میرے بھائیو اور دوستو، زندگی اور موت ہمیشہ سے ہی برسر پیکار ہیں، اور روز ازل سے فیصلہ یک طرفہ ہو چکا ہے، جب بھی دونوں ٹکرائیں گے تو ہار زندگی کا مقدر ہے اور جیت موت کے حصے آئے گی۔ بڑھیا یا بوڑھا، شاہ زور یا بے زور، سارے اس کے آگے بے بس ہیں، کوئی حیثیت نہیں ہے، چونکہ نظام اوپر سے چلتا ہے، یحیی و یمیت، زندگی اور موت کے فیصلے کرنے والا اللہ ہے، جو اپنی ذات میں حی لا یموت، ایسا زندہ ہے جو موت سے پاک ہے، ایسا موجود ہے، لا یحویہ مکان ولا یشتمل علیہ زمان، وہ ایسا موجود ہے کہ ہو کر بھی زمان اور مکان سے پاک ہے، میں موجود ہوں، کرسی کو گھیرا ہوا ہے، آپ موجود ہیں، زمین کو گھیرا ہوا ہے، وہ موجود ہے اور مکان کے بغیر ہے، لا مکان، وہ موجود ہے زمان کے بغیر ہے، مکان مخلوق، اللہ خالق، خالق مخلوق میں آ نہیں سکتا، اللہ لا محدود ہے، مخلوق محدود ہے، محدود میں لا محدود کی سمائی نہیں ہو سکتی، لہذا وہ ایک ہستی ہے جو ہر زوال ہر حال سے پاک ہے، لا تغیره الحوادث ولا یخش الدوائر، لا تراه العیون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون، آنکھوں کی دنیا سے پرے خیالات کی تیز ترین سواریاں بھی تھک جائیں پر اس کو پا نہ سکیں، تعریف کرنے والوں کے زبانیں بھی گنگ ہو جائیں، قلم ٹوٹ جائیں، سمندر کی سیاہیاں بن کے خشک ہو جائیں اور اس کی تعریف ختم نہ ہو سکے، حادثات زمانہ سے متاثر نہیں ہوتا، نارنگی زمان سے گھبراتا نہیں، بلکہ جو چاہتا ہے کر دیتا ہے، یفعل اللہ ما یشاء، یہدی من یشاء ویضل من یشاء ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويختص برحمته من يشاء ويؤيد بنصره من يشاء يفعل الله ما يشاء وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين۔ ایک ہے جس کے چاہے، جس کی چاہت کو کوئی نہیں روک سکتا، جس کے چاہے کو کوئی ٹال نہیں سکتا، وہ ایک اپنی ذات میں تنہا، اسے آپ کہنا بھی ادب کا مقام نہیں، اسے تو کہنا ادب کا مقام ہے، کہ جہاں وحدانیت ہو، آپ میں خوشبو آتی ہے، آپ جمع کے لیے بھی منع کوئی نہیں، علماء نے استعمال کیا ہے، منع کوئی نہیں، لیکن یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ کو آپ کہنے میں اتنا ادب نہیں جتنا تو کہنے میں ادب ہے، ہم مجھے تو کہنے میں، آپ کو تو کہنے میں،
کچھ ذرا ادب کے خلاف ہے. لہذا میں ایک کو بھی کہتا ہوں آپ کا کیا حال ہے, آپ کہاں جا رہے ہیں, اچھا آپ ابھی آئے, میں لاہور سے چلا ہوں نا, آپ ابھی آئے, وہ مجھے کہہ سکتا ہے تو ابھی آیا. لیکن جب وہ آتا ہے وہ, تو اس کو میرا نبی بھی انت ہی کہہ کے خطاب کرتا ہے, یا اللہ تو. کبھی اللہ کے نبی نے انتم نہیں کہا, یا اللہ آپ, کہ آپ میں خوشبو آ رہی ہے شراکت کی, اور میرا اللہ ہر اس لفظ سے بھی پاک ہے جس میں کہیں سے بھی کوئی شراکت شامل ہوتی ہو. اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء, یا اللہ تو اول ہے. اللہ کا نبی کہہ رہے یا اللہ تو اول, تجھ سے پہلے کچھ نہیں, وانت الاخر فلیس بعدک شیء, تو آخر تیرے بعد کچھ نہیں, وانت الظاہر فلیس فوقک شیء, تو بلند تیرے اوپر کچھ نہیں, وانت الباطن تو باطن فلیس دونک شیء, تجھ سے چھپا ہوا کوئی نہیں ہے. انت اللہ, اور دوسری بات اللہ اللہ ہے, اللہ خدا نہیں ہے, اللہ گاڈ نہیں ہے, اللہ ایشور نہیں ہے, اللہ بھگوان نہیں ہے, اللہ اوتار نہیں ہے, اللہ یزدان نہیں ہے, اللہ بس اللہ ہی ہے, اللہ کا کوئی ترجمہ نہیں ہے. علماء نے خدا استعمال کیا ہے, میں کوئی مفتی نہیں کہ جائز ناجائز کے فتوے دوں, مجھے میں عربی سے تھوڑا ذوق ہے, اس کی روشنی میں کہہ رہا ہوں اللہ خدا نہیں ہے, اللہ اللہ ہی ہے, نہ ایشور اسے بتا سکے, نہ بھگوان اس پہ پوری دلالت کر سکے, نہ لفظ خدا اس پہ پورا صادق آ سکے, نہ یزدان اس کا احاطہ کر سکے, نہ کوئی اور کسی بھی لفظ میں گاڈ نہیں, ایشور نہیں, بھگوان نہیں, نہ کوئی اور کسی بھی لفظ میں گاڈ نہیں, ایشور نہیں, بھگوان نہیں, یزدان نہیں, خدا نہیں, اوتار نہیں, کیا ہے؟ اللہ ہے, اللہ ہے. جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا, جز لا ہوا, کل لا ہوا, پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. اللہ کا ترجمہ کوئی نہیں, لہذا اللہ اللہ ہی ہے. لفظ اللہ میں خصوصیت ہے, کسی لفظ کا حرف نکالو مطلب بدل جاتا ہے. میرا نام ہے طارق جمیل, تا ہٹا دو تو عرق, عرق کا مطلب ہے بے قرار, اور طارق کا مطلب ہے رات کو آنے والا, اور الف ہٹا دو تو ترق کا مطلب ہے, یہ اس کو کہتے ہیں عربی میں, یہ ترق ہے, پاؤں سے زمین کو پاؤں مارنا, اس کو ترق کہتے ہیں. تو کتنا فرق ہو گیا, جمیل کا جیم ہٹا دو تو میل بن گیا, میل بن گیا, یا ہٹا دو جمل بن گیا, خدا کا خا ہٹا دو دا بن گیا, الف ہٹا دو خود بن گیا, دال ہٹا دو الف اور اس میں سے دال ہٹاؤ تو خا بن گیا, خا خود دا, پتہ نہیں کیا بن گیا, یہ الفاظ پشتوں میں بن جاتے ہیں, دادے دادے, پٹھان کہتے ہیں دادے دادے, خا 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 خا. لیکن اللہ کا الف ہٹا دو پیچھے للہ بچا, قرآن نے کہا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, پھر اس کا لام ہٹا دو تو پیچھے لہو بچ گیا, تو قرآن بولا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, آخری لام ہٹا دو تو پیچھے الہ بچ گیا, تو قرآن بولا وہو الذی فی السماء الہ و فی الارض الہ, سارے ہی ہٹا دو آخری لام کی پیش باقی رکھو پیش, تو وہ بھی اللہ ہی پر دلالت کرتی ہے, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو. یہ صوفیہ نہیں ذکر کراتے اللہ ہو اللہ ہو, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو, ہو اللہ الذی الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو, فالہکم الہ واحد لا الہ الا ہو,
تو ہو بھی اللہ، لہو بھی اللہ، الہ بھی اللہ، للہ بھی اللہ، اور اللہ تو اللہ ہی ہے. یہ اللہ ہے جو شکلیں بناتا ہے، جو نطفے پہ تجلی ڈالتا ہے، اس سے پہلے مٹی پر اپنی تجلی کو ڈالتا ہے، غذا کو نکالتا ہے، اسے نطفہ بناتا ہے، اسے علقہ بناتا ہے، اسے مضغہ بناتا ہے، اس میں ہڈیاں پروتا ہے، اس پر گوشت چڑھاتا ہے، تو کھال لے کر آتا ہے، نوک پلک سنوارتا ہے، ماں کے تین اندھیروں میں یہ سب کچھ کرتا ہے. واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفہ، مٹی، مٹی سے نطفہ، نطفے سے، فخلقنا النطفہ علقہ، فخلقنا العلقہ مضغہ، فخلقنا المضغہ عظاما، فکسونا العظام لحما، ثم انشأناه خلقا آخر، فتبارک اللہ احسن الخالقین. ہے کوئی ایسا بنانے والا؟ دیکھو یہ سب مٹی کے پتلے، پھر وہی اللہ ہے جو ایک مٹی پر تجلی ڈال کے مرد بنا دیتا ہے، دوسری کو عورت بنا دیتا ہے، ایک کو لڑکی بنا دیتا ہے، ایک کو لڑکا بنا دیتا ہے. یہ بولے میں یشاء اناثا، چاہے تو گھر بچیوں سے بھر دے، یہ بولے میں یشاء الذکور، چاہے تو بچوں سے بھر دے، وہ اور او یزوجہم ذکرانا اناثا، بچیاں بھی دے دے، بچے بھی دے دے. ویجعل من یشاء عقیما، جسے چاہے کچھ بھی نہ دے، تو یہ زندگی اور موت اور شکل اور صورت اور جنس کے سلسلے اور فیصلے میرا رب عرشوں پہ بیٹھ کے کرتا ہے، نہ سویا نہ اونگا، کوئی بے وقت نہیں مرتا. ہائے ہائے، بے وقت موت آ گئی، کیسے دیوانے ہیں جو اللہ کی تقدیر کا گلہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے بے وقت اٹھا لیا. میں تو بے وقت کوئی کام کر سکتا ہوں، پر میرا اللہ بھی کوئی بے وقت کام کر سکتا ہے؟ یہ ویسے محاورتن کوئی کہہ دے تو وہ الگ بات ہے، لیکن اگر اس سوچ کے ساتھ کہے گا تو یہ تو اللہ پر الزام آ جائے گا کہ یہ دیوانہ کہہ رہا ہے، اللہ کو پتہ نہیں چلا اس کو جلدی اٹھا لیا ہے. نہیں نہیں نہیں، لکم میعاد یوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون، تم سب کی زندگی کا ایک ایک سال گنا ہوا ہے، ایک ایک ماہ گنا ہوا ہے، ایک ایک دن گنا ہوا ہے، ایک ایک گھنٹہ گنا ہوا ہے، ایک ایک منٹ گنا ہوا ہے، ایک ایک سیکنڈ گنا ہوا ہے. جب وہ آئے گا تو میں ادھر اس کی دولت اس کی ماں کو بچا نہ سکے گی، اور جب وہ آئے گا تو فقیر کا فقر اور امیر کی امارت دونوں عاجز ہو جائیں گے. فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين. جب ہم نے حلق میں اٹکا دیا، تم بھی تھے وہیں اور میں بھی تھا وہیں، تم کہا کرتے تھے ہم بڑے زورور ہیں، تب میں اس کو لے جا رہا ہوں تم اسے بچاؤ، میں مارنے لگا تم بچاؤ. دنیا کا فاتح اعظم کہلانے والا، سکندر اعظم کا ٹائٹل لینے والا، فاتح اعظم جب کوئی لفظ کہتا ہے تو ساتھ ہی سکندر کا نام آتا ہے. کتنی عمر میں مرا؟ 35 سال. اس عمر میں کون مرنا چاہتا ہے؟ 13 جون کی گرم دوپہر تھی، تین تین کٹھے ہو رہے ہیں، 353 قبل مسیح، 13 جون، 33 سال کی عمر، اور بابل عراق میں غریب الوطن پردیسی ہو کر بستر پہ ایڑیاں رگڑ رہا تھا. کیا کہہ رہا تھا؟ کوئی ہے، کوئی ہے، کوئی ہے، مجھ سے میری ساری حکومت لے لے، مجھے مقدونیا پہنچا دے، گھر میں مرنا چاہتا ہوں، گھر پہنچنا چاہتا. نہیں، بدبخت یہی مرے گا، عبرت کا نشان بنے گا، اپنے ہوس کی بھینٹ چڑھانے والے اور اپنے اقتدار کی خاطر خون کی ہولی کھیلنے والے اسی طرح عبرت کا نشان بن کر مریں گے. آنے والی نسلوں کو پتہ چلے کہ یہاں کی شہنشاہی اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو بھائیو، اللہ فنا سے پاک ہے، مالدار بھی مر جاتے ہیں، غریب بھی مر جاتے ہیں، جانے والوں سے کوئی نہیں پوچھا کرتا، جانے کے رہنا ہے، وقت آتا ہے اللہ بلا لیتا ہے. سمجھدار وہ ہے جو اس وقت کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھے، آنے والے وقت کے لیے تیار ہو،
اور اس کے لیے زادرہ مہیا کر چکا ہو اور اس کے لیے ہر وقت اس طرح انتظار میں جیسے ریل گاڑی کا مسافر کو پلیٹ فارم پہ انتظار ہوتا ہے، وہ اٹھ کے دیکھتا ہے سگنل ڈاؤن ہوا، پھر آتا ہے پھر دیکھتا ہے سگنل ڈاؤن ہوا، کب آئے گی کب آئے گی؟ جب لوگ اللہ سے تعلق قائم کر لیتے ہیں اور آخرت کی راہیں آباد کر لیتے ہیں تو موت ان کے لیے پیغام راحت ہے، پیغام راحت ہے. وہ جو اپنی آخرت کو اجاڑ لیتے ہیں اور دنیا ہی کو منتہا بنا کر اسی کے پیچھے دیوانوں کی طرح بھاگتے بھاگتے بھاگتے، نہ کوئی منزل ہے، نہ کوئی راستہ ہے، نہ کوئی آگے کوئی چوٹی ہے جسے سر کرنا ہے. یہاں کی ساری عزتوں کامیابیوں کی انتہا اگر موت ہے تو پھر نتیجہ صفر ہے. بڑی سے بڑی رقم کو جب صفر سے ضرب دی جائے گی، ستارہ والوں کی ساری دولت کو صفر سے ضرب دو تو نتیجہ صفر، 10 کروڑ کو صفر سے ضرب دو نتیجہ صفر، 10 خرب ضرب صفر نتیجہ صفر. او میرے بھائیو، ساری زندگی کی عزتیں شہرتیں دولتیں ضرب موت جب ہوگی تو نتیجہ صفر ہو جائے گا. ہاں، تہ خاک نظام اور ہے، تہ خاک نظام اور ہے. موت حق ہے، جانا ہے، پوچھنے والا پوچھے گا نہیں. ایک ہستی تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن سے پوچھا گیا، چھوڑا انہیں بھی نہیں گیا. لو کانت الدنیا تدوم لأہلها لکان رسول اللہ فیہا مخلد، اگر یہاں دنیا میں کسی کے لیے ہمیشگی کا نظام ہوتا تو صرف ایک ہی ہستی تھی جن کو ہمیشہ رکھا جاتا، پر اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کہہ دیا آنا پڑے گا. ان سے پوچھا گیا، یہ عزت دی گئی. 12 ربیع الاول، 23 جون، جون کا ہی مہینہ، کرم دوپہر قریب ہو چکی ہے، دن میں تیزی آ چکی ہے. جبریل ہولے سے اندر داخل ہوئے، آج کسی اور انداز سے آئے ہیں. جبریل ہمارے نبی کی خدمت میں 26,000 دفعہ حاضر ہو، 26,000 دفعہ، اور آ کر گم سم کھڑے، کیوں کیا ہے یا رسول اللہ؟ ملک الموت دروازے پہ آ چکا ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا. جہاں ملک الموت پوچھ کے جائے کیسا دربار ہوگا وہ. تو آپ نے فرمایا آ جائے، تو ملک الموت اندر، ساتھ ایک اور فرشتہ جو اسی دن آیا اسی دن گیا، اس کے بعد کبھی نہ لوٹے گا. عرض کی، یا رسول اللہ، جب سے موت کا کام میرے ذمے لگا ہے یہ پہلا موقع ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا پوچھ کے اندر جانا، اجازت ملے تو اندر جانا. اور یا رسول اللہ یہ پہلا موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا پوچھ لینا، آنا چاہیں لے آ. کہنے گے یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتے، فیصلہ آپ کریں. ان ربک لالیک مشتاق، اوپر تو استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں، نیچے فیصلہ آپ نے کرنا ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا واپس جاؤ، اللہ تعالیٰ سے پوچھ کے آؤ، میں اگر چلا جاؤں تو میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے، یہ جواب لے کر آؤ. تو ملک الموت کھڑا رہا، وہ فرشتہ بھی کھڑا رہا، جبریل واپس لمحوں کے بعد تشریف لائے، حاضر خدمت ہو. یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ کے بعد آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑوں گا. لا نخذل امتک، ایک بات بتاؤں، اللہ جزا دے اپنے محبوب کو اپنی شان کے مطابق. مجھے میرے رب کی قسم، اس وقت اگر اللہ کا نبی یہ بات اللہ سے طے نہ کرواتا تو آج فیصلہ بات جانوروں سے بھرا ہوتا، انسانوں سے نہیں. وہی کچھ میرے آپ کے ساتھ ہو جاتا جو پہلی قوموں کے ساتھ ہو گیا.
کیا ہوا تھا؟ کونو قردتن خاسئین، ہو جاؤ بندر ذلیل ہو کر. دیکھو انصاف کی بات، ہم نے بڑا ظلم کیا ہے اللہ کے نبی پر، جو ان آخری لمحات میں بنا بھولا ساری زندگی اسے بھلایا ہوا ہے. تاجروں سے پوچھو، حکمرانوں سے پوچھو، ان صنعتکاروں سے پوچھو، مال بڑھانے کا ہی شوق ہے، یہی تجھ کو دھن ہے. رہوں سب سے اعلی، وہ زینت نرالی، وہ فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفا سے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گومی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اٹھتے جنازے دیکھو، جاتی باراتے نہ دیکھو، رونے والیوں کے نوحے سنو، شہنائیوں سے ہائے ہائے ابھرنے والے نغمے نہ سنو، یہ بڑا دھوکہ دے دیتے ہیں، بہت دھوکہ دے دیتے ہیں، یہ دکھوں کا گھر ہے، لوگ خوشیوں کی تلاش میں ہیں. نہیں نہیں نہیں، مقام فنا ہے، کوئی نہیں پوچھے گا، اٹھا دیا جائے گا. یہاں پوچھا گیا، قربان جاؤں، اس وقت بھی امت کا خیال کیا، وہی امت جس کے ساری کمانوں سے نکلے ہوئے تمام تیروں کا رخ اسی کے سینے کی طرف ہے، جن کے ہاتھوں میں یہ کافروں کے خلاف جلسے جلوس نکال رہے ہیں. ایمان کا تقاضا ہے، بے شک صحیح ہے، پر کبھی اپنے خلاف بھی تو جلوس نکالو. سارا دن جھوٹ بولنا، کیا یہ گستاخی رسول نہیں ہے؟ اذان سن کے مسجد کی طرف نہ جانا، کیا یہ گستاخی رسول نہیں ہے؟ پیسے لے کے کھا جانا، بیٹھ جانا، ادائیگی نہ کرنا، کیا یہ گستاخی رسول نہیں ہے؟ شراب کی محفلیں چلیں، جوا سر عام چلے، انعام بانڈ کی سیریل خریدے جائیں اور سارے ہی عاشق رسول کہلائیں، صبح سویرے داڑیاں صاف کریں اور پھر بھی ان کے عشق میں فرق نہ آئے، اور ماں کو ذلیل کریں، باپ کا گریبان جھنجھوڑیں، مظلوم کا بھی خون نچوڑ لیں، پھر بھی ان کے عشق رسول میں فرق نہ آئے. وکیل زانی کو پناہ دینے کے لیے کیس لڑنے کو تیار ہو، اور جج چند لاکھ روپے پر قاتل کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو. نوجوان بیٹیوں کے لباس اتر چکے ہوں اور جوانوں کے ہاتھ میں گٹار آ چکے ہوں، مائیں کونے میں دبک کے آنسو بہائیں، باپ بیٹے سے بات کرنے کی ہمت نہ کرتا ہو، بھائی بھائی کو سلام کرنے کا روادار نہ ہو، تجارت خیانت اور سود پہ جا چکی ہو، حکومت ظلم و ستم پہ جا چکی ہو، عدالتوں میں قاضیوں کے قلم فروخت ہو جائیں، ذمہ دار تکبر کا شکار ہو جائیں. ہائے ہائے میرے بھائیو، کیا یہ سب گستاخی میں نہیں آتا؟ کبھی اپنے آپ کو بھی تو دیکھا ہوتا، کیا اس کے خلاف بھی تو کوئی جلوس نکالو. جیسے وہاں ایمان کی کے مظاہرے دکھائے اور غیرت کو دکھایا ہے، تھوڑا سا اپنی طرف بھی تو موڑو، تھوڑا سا اپنی گریبان بھی تو کھولو میرے بھائیو، اپنا دل دیکھو، یہ اللہ اس کے رسول کے لیے ہے، کوئی تیسرا یہاں آ گیا تو بس پھر یہ آنگن اس قابل نہیں ہے.
کہ یہاں کوئی اس باد صبا کا جھونکا آئے، پھر یہ ویران اور بنجر ہے جو اس وقت نہ بھولا جب کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا، اور اللہ سے ہاں کروائی تیری امت کو تنہا نہیں چھوڑوں گا، اس کے طفیل آج میں بندر نہیں بنا، آج مجھ پر پتھر نہیں برسے، آج میرے اوپر آگ کے انگارے نہیں برسے، آج میرے اوپر قوم عاد والی ہوا نہیں چلی، قوم ثمود کا دھماکہ میرے اوپر نہیں ہوا۔ میرے رب کی قسم، اگر میرا آپ کا نبی اس وقت اللہ سے یہ نہ منواتا تو تم اور میں دیکھنے کے قابل نہ تھے، بندر بن چکے ہوتے، پتہ نہیں کیا سے کیا بن چکے ہوتے۔ کچھا وعدہ الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہم الرفیق الاعلی، میرے مولا اوپر بلا، اوپر والوں کا ساتھ دے۔ یہ سننا تھا کہ جبریل بھی آپ دیدہ ہو گئے، یا رسول اللہ آپ نے جانے کا فیصلہ کر لیا تو میرا بھی آج دنیا میں آخری دن، بس مک گئی کہانی، ہن میرے پھیرے بھی گئے، میں بھی دھرتی تے ہن کوئی نہیں آوا۔ تو آپ نے ملک الموت سے کہا نافذ کرو اللہ کی تقدیر۔ چند لمحات بچے تھے، چند لمحات، وہ بھی ضائع نہیں فرمائے، فوراً 23 برس کی زندگی کو دو لفظوں میں بھر دیا، اصلا میری امت نماز نہ چھوڑنا۔ یہ کتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، مجھے نہیں پتا کتنے نمازی ہوں گے، میں سارا پاکستان پھرا ہوں، کراچی سے ساحل سے لے کر گلگت تک 100 میں 5 آدمی نمازی ہیں ٹوٹل، 10 لگا لو سرحد کی آبادی بیچ میں شامل کر لو، 100 میں 10 آدمی، 90 آدمی اٹھ کے نہیں دیتے۔ اور میرے محبوب کی آخری وصیت الصلاۃ، نماز نہ چھوڑنا۔ وما ملکت ایمانکم، وما ملکت ایمانکم، ما تحت، نوکر، غلام، تمہاری فیکٹریوں میں کام کرنے والے مزدور، تمہارے ڈرائیور، تمہارے سویپر، تمہارے کچن میں کام کرنے والے، کھانے پکانے والے، دیکھو، ان کو بے عزت نہ کرنا، ان کے ساتھ برا سلوک نہ کرنا، مال کے نشے میں کسی کی ماں بیٹی کو رسوا نہ کر دینا، گاڑی کو ٹکر لگے ڈرائیور دی نہ بہن چھڈی نہ ماں چھڈی، تیرے جیسی گاڑیاں کروڑوں بھی قربان ہو جائیں تو کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں بن سکتی۔ اپنے ہاتھ سے گاڑی لگ جائے کہتا اوہو یار گڑی لگ گئی، ڈرائیور کے ہاتھ سے لگ جائے تیری ماں نو تیری بہن، اے ہے او میرے بھائیو، ماں مری ہے نا، ماں آج ادریس کی ماں مری ہے، ارے ماں تمہیں کیا خبر، ماں کیا چیز ہے، ہائے ہائے، میں ابوا گیا تھا اما آمنا کی قبر کی زیارت کرنے، مجھے کوئی جانے راستہ نہیں بتاتا تھا، وہاں وہ پولیس کے والے جانے نہیں دیتے، تو ایک پاکستانی مل گیا وہاں، اس سے بات کی تو آپ کون لوگ ہیں، ہم نے تعارف کرایا، جب میں نے کہا طارق جمیل، کہا وہ جو کیسٹ والا، میں نے کہا ہاں کیسٹ والا، کہ آپ کی کیسٹ تو میری گاڑی میں ابھی بھی لگی ہوئی ہے، آپ کو میں راہ دکھاتا ہوں۔ تو وہ ہمیں اندر لے گیا، سڑک سے نیچے اتر کر ایسے ایسے زگ زیگ، راستے کوئی نہیں، جو جانتا وہ پہنچ سکتا ہے اور کوئی نہیں پہنچ سکتا، چھوٹے چھوٹے پہاڑ، نوکیلے پتھر، کالے پہاڑ، چھوٹی چھوٹی تین دن کیکر کی جھاڑیاں، چلتے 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 اندر ایک ایسا اونچی سی چھوٹی سی ایسی اونچائی تھی، اس کے اوپر قبر مبارک، اے ہے 1400 سال پیچھے لوٹ کر میں نے دیکھنے کی کوشش کی کہ ایک 6 برس کا بچہ ماں کے۔ تو وہ ہمیں اندر لے گیا، سڑک سے نیچے اتر کر ایسے ایسے زگ زیگ، راستے کوئی نہیں، جو جانتا وہ پہنچ سکتا ہے اور کوئی نہیں پہنچ سکتا، چھوٹے چھوٹے پہاڑ، نوکیلے پتھر، کالے پہاڑ، چھوٹی چھوٹی تین دن کیکر کی جھاڑیاں، چلتے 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 اندر ایک ایسا اونچی سی چھوٹی سی ایسی اونچائی تھی، اس کے اوپر قبر مبارک،
اے ہے 1400 سال پیچھے لوٹ کر میں نے دیکھنے کی کوشش کی کہ ایک 6 برس کا بچہ ماں کے کندھے کے ساتھ لگا بیٹھا ہے. 6 سال, 6 سال کا بچہ, اس کی ساری امیدوں کا محور ماں ہی ہوتی. گود بھی ماں کی, سرانا بھی ماں, بستر بھی ماں, کھانا بھی ماں, پانی بھی ماں, کپڑا بھی ماں, ماں کے گرد اس کا طواف ہوتا ہے. کیا میرے رب کا نظام ہے, سب سے محبوب ہستی پر کتنا بڑا امتحان ڈالا. باپ تو دیکھا ہی نہیں, 2 ماہ کے پیٹ میں تھے, باپ اٹھا لیے گئے. ماں کو جنگل میں موت دی, جنگل میں 4 دن سفر مؤخر کروا دیتا میرا اللہ تاکہ ماں مرتی نانکوئے میں تو ماں میں نانے سارے چاہ کے کھڑا لیں دے. اللہ 4 دن پہلے سفر کروا دیتا تو مکے پہنچ جاتی تو داد کے سنبھال لیں. لیکن بیچ جنگل میں وہ کیفیت آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں. آئے ہائے ہائے, ہمیشہ کیفیتیں گلائی کرتی چلی آئیں, الفاظ ہی نہیں ملتے بتانے کے لیے. تو میں وہاں جس کیفیت سے کھڑا تھا میں آپ کو کیا بتا سکتا ہوں. ادھر شام بھی ڈھل چکی تھی, سورج کنارے لگتا جا رہا تھا اور ماحول عجیب سوگوار سا تھا, اور میں 14 صدی پیچھے لوٹ کے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا 6 برس کا معصوم بچہ ماں کے کندھے کے ساتھ لگا ہوا ہے. اور ام ایمن تسلیاں دینے والی ہے, آنکھ بند ہوتی ہے کھلتی ہے, بند ہوتی ہے کھلتی ہے, سانس آتا ہے اکھڑتا ہے, آتا ہے اکھڑتا ہے. آج سے پہلے موت دیکھی نہیں, پہلی موت, اور وہ بھی ماں کی, سب سے قریب ترین رشتہ. تو آخر اما آمنہ نے ارشاد فرمایا, میں تو جا رہی ہوں اور ایسا بچہ چھوڑ کے جا رہی ہوں جس کا نام ساری دنیا میں چمکے گا. گردن جو ڈھلکی اللہ کے نبی چمٹ گئے, سینے پر گر گئے. یا ام جواب ہی نہیں. حضرت علی نے حضرت فاطمہ کو قبر میں اتارا, پھر کہا فاطمہ, لوگ تھے نا ان کو عبرت کے لیے, لوگ ساتھ تھے, قبر میں اتارا, مٹی ڈال دی, پھر کہا فاطمہ کون جواب دے, ان وادیوں میں گم ہو کر جواب نہیں آیا کرتے. پھر فرمایا مالی وقفت علی القبور مسلمہ قبر الحبیب فلا يرد جواب. یہ وہی فاطمہ ہے جو میرے اشارے پہ تڑپ کے اٹھتی تھی, آج صدا بسارا ہے میری آواز اور جواب کوئی نہیں ہے. احبیب ما لک لا ترد جوابنا انسیت بعدی خلۃ الاحباب. کیا لوگ قبر میں جا کر بھول جاتے ہیں؟ ہاں میرے خیال میں بھول ہی جاتے ہیں. لکل اجتماع من خلیلین فرقۃ وکل الذی قبل الممات قلیل. یقیناً ہر جوڑ توڑ میں بدل جاتا ہے, ہر ساتھ چھوٹ جاتا ہے, ہر سنگ ٹوٹ جاتا ہے, موت آ کر جدا کر دیتی ہے. قبروں میں لوگ سو جاتے ہیں, ان کے ساتھ کوئی جا کے نہیں سوتا. آج فاطمہ مجھ سے جدا ہو گئی. ان افتقادی فاطمۃ بعد احمد دلیل علی الا یدوم خلیل. انہی ہاتھوں سے پہلے میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں اتارا, آج انہی ہاتھوں کے ساتھ میں نے فاطمہ کو الوداع کہہ دیا. نہیں دے سکتا کوئی ساتھ, کتنا ہی لمبا کیوں نہ ہو ٹوٹ جاتا ہے. اما آمنہ کی آنکھ بند ہے, ہمارے نبی کی ہچکیاں. اب تسلی دینے والا کوئی نہیں, نوکر تسلی دے سکتا ہے؟ ام ایمن تو نوکرانی تھی باپ کی. آدمی اپنوں کے کندھے پر سر رکھ کے روئے تو تسلی ہوتی ہے. میں اپنی ماں کی موت پہ نہیں تھا, یہ مجھے کوئی کندھا نہ ملا رونے کے لیے. میں حج پہ تھا, وہ زخم آج بھی میرے اندر اسی طرح ہے, ناسور کی طرح رشتہ رہتا ہے. خوش قسمت ہے ان کو ماں کا جنازہ ملا, نہ مجھے کندھا دینا ملا نہ شکل ملی. باپ نے میری گود میں جان دی, میں نے اس کا جنازہ پڑھا, اسے قبر میں اتارا, وہ یاد ہی نہیں آتا. اور ماں کل بھی خواب میں آئی ہوئی تھی کہ مجھے میرے اندر, حالانکہ میں حج پہ تھا, میں کوئی کاروباری نہیں ہوں کہ میں کسی کاروبار پہ گیا ہوا ہوں, لیکن وہ زخم ہے جو اندر ہی اندر, اندر ہی اندر, میں نہیں تھا, میں نہیں تھا.
تو وہ کندھا نہیں ملا کسی اپنے کا جس پہ سر رکھ کے میں چار آنسو بہاتا اور میری تسلی ہوتی، میں اندر ہی کڑتا رہا گھلتا رہا کڑتا رہا گھلتا رہا، آج بھی اسی طرح گھلتا بھی ہوں کڑتا بھی ہوں۔ جب کبھی ماں یاد آتی، باپ کے یاد آنے پہ وہ غم نہیں ہوتا جو ماں کے یاد آنے پر ہے کہ یہ میرے یہ خلا رہ گیا ہے، یہ کمی رہ گئی ہے۔ تو کوئی نہیں ہے میرے محبوب کا جس کے کندھے پہ سر رکھ کے وہ روتا۔ نوکر تسلی دے سکتے ہیں، اس لیے جب دفن کے بعد چلنے لگے تو آپ اپنی ماں کی قبر پر گر گئے، یوں ایسے وہ تعویذ کو لپٹ گئے، ایسے ام ایمن اٹھائیں اٹھی تھی، کیا منظر، کیا بے نیاز، کیا بے نیاز۔ کھینچ کے اٹھایا تو گردن اسی طرح مڑی ہوئی ہے ماں کی قبر کی طرف، جب تک قبر نظروں سے اوجھل نہیں ہوئی، لپک لپک کے ادھر کوئی نظر جاتی ہے۔ خوش قسمت ہیں جنہیں ماں کی خدمت نصیب ہو گئی، جنہوں نے کوئی باپ کی خدمت کر لی، ماں کی خدمت کر لی۔ ہاں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ اس سے زیادہ اللہ اور کیا ماں باپ کا حق بتائے گا کہ اگر تیرے ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے آگے بچھ جا، ذلیل ہو جا، خوار ہو جا، کہ یہ جنت کا دروازہ ہے۔ جس نے صبح صبح اپنے ماں باپ کی زیارت کر لی، نہ خدمت کی نہ حال پوچھا، صرف زیارت زیارت، صرف دیکھا اور لوٹ گیا، تو میرا نبی کہتا ہے صبح سے شام تک اس کے لیے جنت میں دو دروازے کھل جاتے ہیں۔ ادریس کا ایک تو باقی ہے، میرے تو دونوں ہی بند ہو چکے ہیں۔ بدبخت ہے وہ انسان جسے بوڑھے باپ ماں باپ ملیں پھر ان کی دعاؤں سے جنت میں نہ چلا جائے۔ ایک خاتون نے پیغام بھیجا اللہ کے نبی کی خدمت میں، یا رسول اللہ میرے خاوند علقمہ رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی ہیں صحابی، ساری دنیا کے غوث ابدال قطب کٹھے ہو جائیں، ایک صحابی کی تھوک کے برابر نہیں ہو سکتا، اور ان پر یہ حال آیا کہ ان کی بیوی نے پیغام بھیجا، یا رسول اللہ علقمہ موت کی حالت میں ہیں، کلمہ نہیں پڑا جا رہا۔ ایک سادہ سا عام مسلمان بیچارہ، کمزور درجے کے ایمان والا بھی کلمہ پڑھتا ہوا جاتا ہے، اور اتنے بڑے صحابی کلمہ نہیں پڑا جا رہا۔ تو آپ نے پوچھا ماں باپ میں کون ہے؟ کہا جی ماں۔ ناراض کے راضی؟ کہا جی ناراض۔ فوراً انہیں بلوایا، علقمہ کی ماں کہو تو میں تیرے پاس آ جاؤں، وہ چاہے تو تو میرے پاس آ جاؤ۔ کہا یا رسول اللہ میں آ رہی ہوں۔ آ گئی۔ تجھے علقمہ سے کیا شکایت ہے؟ یا رسول اللہ مجھے اس سے کوئی شکایت نہیں، اس کے دین کی کوئی شکایت نہیں، تہجد گزار ہے، شب بیدار ہے، عبادت گزار ہے، پر جب مجھ سے بات کرتا ہے میرا جگر چیر کے رکھ دیتا ہے، زبان اس کی گندی ہے، زبان غلط استعمال کرتا ہے، میں ماں ہوں، میں نے دودھ پلایا ہے، جب وہ مجھ سے تیزی میں بات کرتا ہے میرا جگر کٹتا ہے۔ آیا ہے جب اولاد ماں باپ سے کہتے نا تو آج تک میرے واسطے کیتا کیے، اگر یہ دنیا نہ ہوتی نا امتحان کی جگہ تو وہیں پتھر پڑتے ان پر۔ عجیب بات بتاؤں، اللہ کے نبی سے پوچھا جا رہا قیامت کب آئے گی، آپ نے کہا اللہ ہی جانے، کہا نشانی بتا دیں کہ قریب آ چکی ہے، تو آپ نے یہ نہیں کہا جب شرک زیادہ ہو جائے، کفر زیادہ ہو جائے، زنا زیادہ ہو جائے، شراب زیادہ ہو جائے، سود زیادہ ہو جائے، آپ نے کیا کہا، جب تم دیکھو کہ لوگ اپنی ماؤں سے نوکروں کی طرح سلوک کرنے لگ جائیں،
جب فیصل آباد کے نوجوان اپنی ماؤں کو نوکر کی طرح جھاڑ دیں تو سمجھو کہیں دائیں بائیں سے قیامت کا حملہ ہونے والا ہے. تو آپ نے کہا تم معاف کر دیں. کہا یا رسول اللہ میں نہیں معاف. اس کو نہیں پتا کہ میرا بیٹا موت کی حالت میں آ چکا ہے, ناراض ہو کے دوسری جگہ رہ. معاف کر دے. کہ نہیں یا رسول اللہ میں نے نہیں معاف کرنا, اس نے مجھے بڑا دکھ دیا ہے. تو آپ نے کہا بلال لکڑیاں اکٹھی کرو اور القمہ کو آگ لگا دو. ہائے ہائے, ماں بولی یا رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں, القمہ کو آگ لگائیں گے کیوں؟ وہ سکرات میں ہے, تو نے معاف نہ کیا تو سیدھا جہنم میں جائے گا, اور میں نے جلا دیا تو بچ جائے گا جہنم سے. کہ نہیں یا رسول اللہ ایڈا بھی میرا جگرا کوئی نہیں کہ میں اتو تائیں میں معاف نہ کرا. میں معاف کیتا. ادھر اس نے کہا میں معاف کیتا, ادھر القمہ کی زبان پہ کلمہ جاری ہو گیا. پھر آپ نے خود ان کا جنازہ پڑھایا, ان کے دفن تک شریک رہے. پھر واپسی پہ فرمایا سن لو, جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ فرشتوں کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت. نہ اس کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلاں قصائی. قصائی نہ کوئی عابد نہ زاہد ہے, نہ کوئی عالم نہ صوفی نہ مجاہد نہ غازی, فلاں قصائی. موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے, قصائی میرا ساتھی کدو بن گیا؟ یا اللہ کہاں ہے؟ بازار میں فلاں جگہ. وہاں پہنچ گئے, پوچھتے پوچھتے بھائی فلانا قصائی کیڑا ہونا کہ جی وہ بیٹھا ہے. عام قصائی گوشت بیچ رہا ہے, حیران دیکھ رہے ہیں. شام ڈھل گئی, گوشت بک گیا, ایک پارچہ تھیلے میں ڈالا, کندھے پہ لٹکایا, دکان بند کر کے چلا. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے میں تیرے نال آ سکنا؟ اس کے آ جا. اس کو نہیں پتا یہ موسیٰ ہیں. آ جا. گھر پہنچا, گوشت صاف کیا, بوٹیاں بنائی, ہانڈی چڑھائی اور آٹا گوندنے بیٹھ گیا. پھر آٹا گوند کے اس کو رکھا, وہ خمیر ہو گیا. پھر ادھر سالن اتارا, روٹی پکائی, سالن روٹی تیار کر کے تھالی میں سجا کر ایک بوڑھی ایسے ایک روئی کے گالی کی طرح پڑی ہوئی خاتون اس کو کندھا دے کے اٹھایا, اور پھر ایک ایک نوالہ بنا کے اس کے منہ میں ڈالا, کھلا کھلا کے. جب اس نے کہا بس تو اس کا منہ صاف کیا. جب اس کو لٹانے لگا تو وہ بڑ بڑانے لگے. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا بھائی یہ کون ہے؟ کہا جی میری ماں ہے, صبح اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں, واپس آتا ہوں تو پہلے اس کی خدمت کرتا ہوں, پھر اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کیا کیا رہی تھی؟ کہا جی کملی جو ہوئی ماں جو ہوئی, جدا ایدی خدمت کراں شروع ہو جاندی, اللہ تعالی جنت وچ موسیٰ دا ساتھی بناوے. میں کتھے تے موسیٰ کتھے, میں کتھے تے موسیٰ کتھے. یہ ماں ہے ماں, جس کی مر جائے وہ فقیر ہو جاتا ہے, جس کا باپ بھی مر جائے تو بالکل ہی ویلا ہی ہو جاتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا انتقال ہوا تو تور پہ آیا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ سنبھل کے آیا کرو, دعا دینے والی چلی گئی, سنبھل کے آیا کرو. آپ جنت میں تشریف لے گئے تو آپ کو جنت میں قرآن کی تلاوت کی آواز آئی. تو آپ نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ تو فرشتے نے کہا جی نعمان بن حارثہ. نعمان بن حارثہ بڑے صحابہ ہیں, پہلے چھ صحابی مدینہ کے جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت فرمائی تھی نبوت کے گیارہویں سال, ان میں سے ایک ہے نعمان. تو وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے, آواز جنت میں کیسے آ رہی ہے؟ سارے بھائیوں کی خدمت میں ہاتھ جوڑتا ہوں, سارے کبیرہ گناہوں سے توبہ کرو بھائی. جو نماز نہیں پڑھتا وہ نماز شروع کرے, جو گالیاں دیتا ہے وہ گالیاں چھوڑ دے. میرے نبی کی آخری وصیت تھی نوکر غلام محتاطوں کو گالیاں نہ دینا, برا سلوک نہ کرنا, بیت اللہ کو توڑنا چھوٹا جرم ہے, اور کسی مسلمان کو ماں بیٹی بہن کی گالی دینا بڑا جرم ہے. گالیوں سے بچو, غیبت سے بچو, جھوٹ سے بچو. جو سود میں پھنس گئے ہیں توبہ تو کریں, ارادہ تو کرو کہ میں نے سود چھوڑنا ہے. اتنی کیوں دلوری ہے؟ یہ ذہن کیوں بنا لیا ہے کہ اس کے بغیر ہوتا نہیں؟ تو پھر موت سے بچ کے دکھاؤ. اگر مرنا ہے تو اس کو چھوڑ دو, اللہ کا واسطہ دیتا ہوں چھوڑ دو. میں ہمدردی میں کہہ رہا ہوں, خیر خائی میں کہہ رہا ہوں.
میرے رب کی قسم جس اولاد کی خاطر یہ بڑے بڑے نظام سوچ رہے ہیں، یہ تو موت کے بعد کور گئی نہیں ہے۔ مجھے اپنا سرمایہ ساتھ لے کے جانا ہے۔ جھوٹ سے بچو، زنا سے بچو، شراب سے بچو، ماں باپ کی نافرمانی سے بچو، اذان پر سارے نظام بند کر کے مسجد کی دوڑ لگاؤ، ناپ تول کی کمی سے بچو، وعدے کے پھر جانے سے بچو، سارا بازار برباد ہو گیا ہے۔ پیسے لے کے بیٹھ رہے ہیں، نہ کرو۔ میرے نبی مسجد میں بیٹھے تھے جدھر جنازے پڑے جاتے تھے، وہاں بیٹھے تھے، یعنی مسجد کے مغرب کی طرف۔ تو آپ نے ایسے آسمان کو دیکھا، پھر ماتھے پہ ہاتھ مارا، آپ نے کہا اوہ ما انزل من التشدید، کتنا سخت حکم آیا، کتنا سخت حکم آیا۔ تو عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے محمد بن عبداللہ بن جحش فرماتے ہیں ہم سب ہیبت کی وجہ سے چپ رہے، نہیں بولے کہ کیا حکم آ گیا۔ ایک دن گزر گیا تو میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، یا رسول اللہ کیا سخت حکم آیا ہے، کیا سخت حکم آیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا میرے اللہ نے کہا ہے اگر کوئی شخص اللہ کی راہ میں شہید ہو، پھر زندہ ہو، پھر شہید ہو، پھر زندہ ہو، اور لوگوں کا پیسہ دبا کے مر گیا، تو اس کی نہ شہادت قبول ہے، نہ نماز قبول ہے، نہ اس کی بندگی قبول ہے۔ تو بھائیو بازار کی ریت بدلو، اس میں سے سود نکالو، جھوٹ نکالو، وعدہ خلافی نکالو، زکات کو زندہ کرو، صدقات کو زندہ کرو، عاجزی مسکنت تواضع سیکھو۔ یہی باتیں سیکھنے کے لیے تبلیغ کا کام ہے۔ تبلیغ کوئی الگ فرقہ نہیں، کوئی الگ جماعت نہیں، تبلیغ دین کو سیکھنے کی ایک پاکیزہ محنت ہے جو چھ بر اعظم کے اس طرح پھیلی ہے کہ میں نے زندگی میں ایسی تاثیر نہیں دیکھی کہ چھ بر اعظم کے انسان اس سے متاثر ہو کر توبہ بھی کر رہے ہوں، زندگیاں بھی بدل رہے ہوں۔ تو سارے بھائی بھائیو توبہ بھی کرو اور اللہ کی راہ میں نکلنے کے ارادے بھی کرو، اور ادریس کی اماں کے لیے دعا بھی کرو کہ اللہ تعالیٰ ان کے بخشش فرما دے۔ تو سورت فاتحہ دیکھو بھائیو، میں آیا تو بچے قرآن پڑھ رہے تھے، اللہ ان کو جزا دے، لیکن یہ بچوں کے ذمے نہیں ہے، یہ ادریس کے ذمے ہے۔ اس کی ایک دفعہ قل ہو اللہ پڑی ہوئی ان بچوں کے 100 قرآن سے زیادہ جا کے ماں کو لگے گی۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم نے پیسے والے جڑے ان دین میں مول لے لیا، کہاں جی مولوی صاحب بچے ڈال دے، میری ماں مار گئی قرآن پڑھ چھڈن۔ ارے بدبخت تو بھی تو پڑھ، تو صرف کاروبار کے لیے پیدا ہوا ہے، ماں کا بھول گیا ہے سارا زندگی بھر کا دکھ درد، کیسے تڑپ تڑپ کے روئی مچھلی، کبھی اولاد کو نہیں سنا یہ کہیں کہ یا اللہ میرے اماں کو بچا لے مجھے موت دے دے، ماؤں کو سنا یا اللہ مجھے موت دے دے میری اولاد کو بچا۔ اپنے اقتدار کی بلندیوں پر تھا بابر، اور جوانی کی انتہا پر تھا، 42 سال کی عمر، دو آدمیوں کو بغل میں دبا کے آگرے کے قلعے کا دوڑتے ہوئے چکر لگاتا تھا، ایسا جوان، اور ساری دنیا زیر ہو رہی ہے۔ 16 برس کا ہمایوں بستر مرگ پر آیا تو اس کی بیوی نے کہا تیرے تو اور بیویوں سے بھی بیٹے ہیں، میرا تو ایک ہی ہے، یہ مر گیا تو میری تو دنیا اجڑ گئی۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں یہ نہیں ہوگا، وضو کیا، 2 نفل پڑے، اور ہمایوں کی چارپائی کے چکر لگانے لگا، اے میرے رب اگر تیری تقدیر میں کوئی کسی کی جان کا فدیہ بن سکتا ہے تو آج بابر کی جان لے لے اور ہمایوں کو بچا دے، یہ باپ تو یہ تاریخ بنا گئے ہیں، اولادوں کی تاریخ میں نے کوئی نہیں پڑھی۔ اولادیں کہتی ہیں مولوی صاحب دعا کرو اما تے اللہ کرم کرے، یعنی مر جاوے سائے بیماری ویکھ لے سو ہوں مر جاوے، ہوں اسی تھک پے ہیں، وہ دیکھو وہ چکر کاٹ رہا ہے۔ اے میرے رب اگر تیری تقدیر میں یہ ہے کہ تو کسی کی جان کا کسی کے بدلے میں فدیہ لیتا ہے تو آج بابر اپنی جان پیش کرتا ہے، تو ہمایوں کو بچا لے،
بابر کو اٹھا لے، یہ کہہ رہا چکر لگاتے لگاتے اس پہ کیفیت ہوئی، کہے گا میں نے ہمائیوں کی بیماری لے لی، میں نے لے لی، میں نے لے لی، میں نے لے لی. کہتے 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 دیوانوں کی طرح گرا ہے، ہمائیوں اٹھتا چلا گیا، بابر گرتا چلا گیا، 42 برس کی عمر میں جنازہ اٹھ گیا. ماؤں کا حق پہچانو. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں بچے آ کے نہ پڑھیں، شکر ہے ہمیں پڑھنے والے مل رہے ہیں. یہ ادریس پڑھے، یہ انیس پڑھے، جو اس اما کے پیٹ سے نکلے ہیں یہ وقت نکال کے پڑھیں. ان کے ثواب پہنچنے پر جو ماں کو راحت ہوگی، وہ مدرسے کے بچوں کے ثواب پہنچنے پر وہ راحت نہ ہوگی. تو بھائیو خود پڑھا کرو اپنے والدین کے لیے، خود پڑھا کرو، حصہ مقرر کرو اپنے دن میں کہ یہ اتنا وقت میں نے اپنے ماں باپ کے ایصال ثواب کے لیے کرنا ہے. میرے باپ نے وصیت لی، کوئی کوئی ذمہ دار ہے وصیت لکھتا ہے، بلکہ میں نے تو زندگی میں پہلا ذمہ دار دیکھا جو وصیت لکھ کر گیا، مجھ سے فرمایا میری وصیت پڑھنا. تو اس میں بہت سی چیزوں میں ایک یہ چیز لکھی ہوئی تھی کہ میں مرتے دم تک اپنے ماں باپ کو ایصال ثواب کرتا رہا. تو میں بھی درخواست کرتا ہوں جب تک زندہ رہو مجھے ایصال ثواب نہ چھوڑنا، یہ میرے اوپر حق ہے، میرا باپ میرے لیے جگہ بنا کر گیا ہے، میں اس کے لیے پڑھوں. میری ماں میرے لیے جاگی ہے، مجھے دودھ پلایا ہے، میرے پخانے دھوئے ہیں، میں اس کے لیے پڑھوں. پھر بچوں کو بھی بلاؤ، پھر مولوی صاحب کو بھی بلاؤ، وہ بھی پڑھ دیں، وہ بھی دعا کرنے پر. ادریس کی دعا یاد رکھنا، طارق جمیل کی دعا ایک نہیں ہو سکتی. اس لیے حکم ہے جنازہ بیٹا پڑھائے، مولوی صاحب نہ پڑھائے، جنازہ بیٹا پڑھائے. کیوں؟ کہ بیٹے کی تو ماں مری ہوئی ہے. جب وہ کہے گا اللہم اغفر لحینا، اگر یہ ادریس جنازہ پڑھاتا تو یہ اپنی کیفیت دیکھ لیتا کہ جب میں نے اپنے باپ کا جنازہ پڑھایا تھا، میں نے بڑے جنازے پہلے بھی پڑھائے، اب بھی پڑھا رہا ہوں، لیکن جب میں باپ کے آگے کھڑا ہوا تھا تو مجھے اس دن پتا چلا تھا مانگنا اور ہے اور پڑھنا اور ہے. میں نے اس دن جنازہ نہیں پڑھا، میں نے اپنے اللہ سے مانگا کہ اللہ میرے پیو دی معافی کر دے. اور اسی کا نام نماز جنازہ ہے کہ آدمی اندر کے درد سے جب کہتا ہے یا اللہ معاف کر دے، اللہم اغفر لحینا ومیتنا، وہ کیفیت ہی اور ہوتی ہے، اس کیفیت پر بخشش آتی ہے. تو بھائیو جن کے مر گئے ہیں وہ یہ حصہ سنبھالو، جن کے زندہ ہیں وہ قدر کرو، کہیں ہاتھ سے یہ دولت چلی نہ جائے. اللہ کے نبی کی سناؤں، آپ نے کہا میرا جی چاہتا ہے کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے. یہ چلو ماں ہی تو ہوتی، ماں تو ہوتی، ماں تو ہوتی، اور میں عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے مصلی پہ کھڑا ہو چکا ہوتا، اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا، اور نفل نہیں کہہ رہا ہوں فرض فرض کا، میں مصلی پہ کھڑا ہو چکا ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا، اور ادھر سے کھڑکی کھلتی اور میری ماں مجھے کہتی محمد، تو میں نماز چھوڑ کے کہتا لبیک میری اماں، میں کہتا جی اماں جی. اور یہ جذبے تو ایک معصوم کے ہیں. تو بھائیو آؤ دعا کریں ان کے لیے، اور اپنی موت کی تیاری کا ارادہ کریں، غفلت کی زندگی سے نکلیں. نیت کرتے ہیں سارے بھائی، اچھا ایک دفعہ سورت فاتحہ، تین دفعہ سورہ اخلاص سارے پڑھ لو، تاکہ ہم سب کا بھی ان کو کچھ پہنچ جائے. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، وصلی علی سیدنا و مولانا محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوى و اہل المغفرة، انک اہل التقوى و اہل المغفرة. اللہم اغفر لہانے میرے مولا، کہ شہید کا تو حساب لے گا اور نیک عابد زاہد کا بھی حساب لے گا، پر بیماریوں کے دکھ جھیلتے ہوئے لوگ جب تیرے دربار پر آئیں گے تو فرمائے گا میں نے انہیں دنیا ہی میں دکھ دے دیا تھا، اب ان کا حساب لیتے مجھے حیا آتی ہے. تو انہیں بے حساب ہی اللہ جنت میں پہنچائے گا. میرے مولا تیری اس بندی نے بھی بڑی تکلیف میں سے یا اللہ موت کا استقبال کیا، درد سارے جسم میں پھیلا، جوڑ جوڑ میں درد تھا، بوٹی بوٹی یا اللہ، بے قرار تھی، اضطراب تھا،
پر اوپر سے بڑھاپا بھی تھا میرے مولا، سفید بالوں سے تجھے حیا۔ جو عورت اپنے خاوند کی پابند ہو، اطاعت والی ہو، نماز پڑھتی ہو، عزت ناموس کی حفاظت کرتی ہو، روزے رکھتی ہو، تو تیرے نبی کا فرمان ہے جنت کے سارے دروازے اس کے لیے کھل جائیں گے اور جس دروازے سے چاہے گی داخل ہو جائے گی۔ وہ بندی یا اللہ نمازیں پڑھتی ہوئی، ذکر کرتی ہوئی، روزے رکھتی ہوئی، اپنے خاوند کی اطاعت کرتی ہوئی تیرے پاس پہنچی ہے، اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے میرے مولا۔ یا اللہ ان کے بچے بھی نیک ہیں، ان کے خاوند بھی نیک ہیں میرے مولا، یا اللہ تو ان کے بچوں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، اور میرے رب ان کی قبر کو ٹھنڈا کر دے، جنت کا باغ بنا دے۔ اے میرے مولا، تو وحدہ لا شریک ہے، تو رشتے ناتوں سے پاک ہے، اور میرے مولا تو نے ہمیں کمزور بنایا، جب ہمارے رشتے ٹوٹتے ہیں ہمیں دکھ درد ہوتا ہے، اور خاص طور پر جب ماں کا رشتہ ٹوٹتا ہے میرے مولا تو دل بڑے زخمی اور دکھی ہوتے ہیں۔ اے میرے مولا، اے میرے اللہ، تو اس صدمے پر ہمارے گناہ معاف کر دے، یا اللہ ان سارے خاندان والوں کے گناہ معاف کر دے، یا اللہ اپنی اس بندی کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے، جنت کا باغ بنا دے، جنت الفردوس ان کا مقام بنا دے۔ اے میرے رب، جو دکھ درد تکلیفیں انہوں نے برداشت کی، یا اللہ یہ ان کی کمیوں کا کفارہ بنا دے، کوتاہیوں کا کفارہ بنا دے، اور یا اللہ تو نے جیسے ان کو دنیا میں سکھ کی زندگی عطا فرمائی، ان کی قبر کو بھی جنت کا باغ بنا اور سکھ عطا فرما۔ یا اللہ ان کے بچوں میں آپس میں جوڑ پیدا کر دے، انہیں باپ کا یا اللہ خدمت گزار بنا دے، اور ماں کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، اپنے رزق کو یا اللہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے استعمال کرنے والا بنا دے، اور میرے رب ان میں آپس میں محبتیں پیدا فرما۔ یا اللہ، مائیں جب چلی جاتی ہیں خاندان بکھر جاتے ہیں، اے میرے مولا تیری دربار میں درخواست کرتے ہیں کہ یہ بکھرنے نہ پائیں، یہ نہ بکھرنے پائیں، ان میں جوڑ بھی رہے، سلامتی بھی رہے۔ یا اللہ، اور یا اللہ جتنوں کے بھی ماں باپ آگے چلے گئے اور جو بھی عزیز و اقارب چلے گئے، تو سب کی بخشش فرما دے۔ یا اللہ تو بے نیاز ہے، تو غنی ہے، اے میرے رب سارا جہاں نافرمان ہو تجھے پرواہ نہیں، سارے فرمان بردار ہو تجھے پرواہ نہیں۔ اے میرے مولا، ہم سب کی کمیاں کوتاہیاں معاف کر دے، جانے والوں کی معاف کر دے، اور جتنے بھی قبروں میں دکھ اٹھا رہے ہیں سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، جنت کا باغ بنا دے۔ اور یا اللہ، تیری بندی تیرے در پر پہنچی ہے، اس کی قبر کو بھی ٹھنڈا کر دے، اس کا حساب بھی آسان کر دے، ان کی اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، نیکیوں کے آگے پہنچانے والا بنا دے۔ یا اللہ، ان کے خاوند کو جو تنہائی کا احساس ہے تو اسے اپنی یاد سے پر فرما دے، اسے اپنی محبت سے پر فرما دے، اسے اپنے محبوب کی محبت سے پر فرما دے۔ یا اللہ، جتنے بھائی، یا اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے 40 آدمی کسی کے لیے اکٹھے ہو کر دعا کر دیں جانے والے کے لیے تو معاف کر دیتا ہے، یہ ہزاروں اکٹھے ہوئے ہیں میرے مولا، وہ سب تیرے سامنے ہاتھ اٹھا رہے ہیں، یا اللہ تیرے دربار میں منت سماجت کہ تو اس آنے والی بندی کو معاف کر دے، درجے بلند کر دے، جنت کے راستے آسان کر دے، اور ہم سب کا اپنے اپنے وقت پر ایمان پہ خاتمہ فرما۔ یا اللہ ایمان پہ خاتمہ فرما، یا اللہ ایمان پہ خاتمہ فرما، یہ دولت، اس دولت سے ہمیں محروم نہ فرما، اس دولت سے ہمیں محروم نہ فرما، ہماری نسلوں کو بھی اپنا بنا لے، ہمیں بھی اپنا بنا لے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔